بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں ان والدین کو جو اپنی اولاد کی تربیت اتنی اچھے طریقے سے کرتے ہیں. آج بھی میں جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہ ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی اور سننی ہے, اور دیکھنا ہے کہ ایک چھوٹا سا بچہ اپنے چھوٹے بھائی کو کیا باتیں سکھا رہا ہے اور کیسے دینی تعلیم دے رہا ہے. ہم ویڈیو کا تقریباً مکمل حصہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, اور آپ تمام دوستوں سے گزارش بھی کرتے ہیں کہ کمنٹ سیکشن میں آپ دوستوں نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے اور ڈیلی محمد چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یعنی عربی زبان میں بھی ہے. قرآن شریف پڑھنے کو تلاوت کرنا کہتے ہیں. ہمیں قرآن کا ادب کرنا چاہیے. قرآن شریف کو چھونے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے. وضو آتا ہے؟ نہیں آتا نا, لیکن ہم سکھا دیں گے. وضو کرنا ضروری ہے. قرآن پاک میں 30 پارے ہیں. قرآن شریف کی سب سے چھوٹی سورت کا نام سورہ کوثر ہے.